السلام علیکم جی، آج ان کے تفاصل سے ہم سلاؤ کمیونٹی اور اسپیشل ویکس اپ وارڈ اور ایلیمنٹ وارڈ سے درخواست کرتے ہیں کہ جنہوں نے ویکسینیشن نہیں کروائی اس وقت کووڈ کی اور فلو کی اور دیگر نئے مائکروب کی، تو وہ ان سے ریکویسٹ ہے کہ اپنے جی پی سے رابطہ کریں، اور نہیں تو این ایچ ایس ڈائریکٹ فون کریں اور یہ ضروری لگوائے، یا آپ کے مستقبل کے لیے، آپ کے بچوں کے لیے نہایت اہم ہے، اس سے پہلے کہ ہم ہاسپٹل میں داخل ہو جائیں، مزید بوجھ بنے سوسائٹی پہ اور گھر والوں پر، تو اس سے بہتر ہے اپنی ویکسینیشن ضرور کرائیں۔